ਕਿੱਥੇ ਤਾਂ ਤਿਆਰੀ ਹੈ? ਅੱਛਾ ਅਦੇ ਮਦੇ ਮਦੇ ਮਾਰਸ਼ਾ مزے مزے خیر خیر مزے مزے بارشاں ماشاءاللہ ماشاءاللہ ٹی وی کے تھانے دا بارش ہے بہت اچھا بارش ہے نارمل موسم ہے بالکل اچھا موسم ہے بارش ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ اور پٹھان بارش ٹھیک ہے موسم ٹائٹ ہے زبردست ہے آج جمعہ مبارک ہے جمعہ مبارک ہے ماشاء اللہ جمعہ بارش آئے تو بہت اچھا کام ہے آج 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 آج